यीशु के अजीम और जलाली नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। हम आज 5वें कलमे के बारे में सीखेंगे जो है मैं प्यासा हूँ। खुदावन के कलाम में से हम देखते हैं यूहन्ना की अंजील 19 बाब और उसकी 28 आयत से। इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि नविश्ता पूरा हो तो कहा मैं प्यासा हूँ। वहाँ सिरके से भरा हुआ एक बर्तन रखा था, बस उन्होंने सिरके में भिगोए हुए स्पंज को जूफे की शाख पर रख कर उसके मुंह से लगाया। आमीन। जब यीशु ने जान लिया कि सब बातें हो गई हैं और एक बात रह गई है तो फौरन कहा मैं प्यासा हूँ। कौन सी बात है जो रह गई है? मेरे यीशु को याद आया। वो बात ये है जैसे ज़बूर 69 में लिखा है, जिस तरह ज़बूर 22 में कुछ लिखा हुआ है, इसी तरह ज़बूर 69 में भी कुछ लिखा हुआ है, वो भी तो पूरा करना है। जिसमें लिखा हुआ है, आए हम खुदावन के कलाम में से पढ़ते हैं कि ज़बूर 69 में क्या लिखा हुआ है। उसकी 21 आयत से, उन्होंने मुझे खाने को अंधराइन भी दिया और मेरी प्यास बुझाने को उन्होंने मुझे सिरका पिलाया। आमीन। हम देखते हैं कि दाऊद को तो किसी ने सिरका नहीं दिया, ना अंधराइन दिया, तो ये मेरे यीशु के लिए लिखा हुआ था। तो हकीकत ये है कि जब मेरे खुदावन ने कहा कि मैं प्यासा हूँ तो उसने इसलिए कहा ताकि नविश्ता पूरा हो। क्यों कहा ताकि नविश्ता पूरा हो? सादा सी बात है, लेकिन हम पता नहीं इसको कहाँ से कहाँ ले जाते हैं। सीधा सीधा लिखा हुआ है कि क्यों ऐसा कहा मैं प्यासा हूँ, ताकि नविश्ता पूरा हो। कि नविश्ता क्या था कि उन्होंने मुझे पीने को सिरका और खाने को अंधराइन दिया था। और ये कैसे और क्यों होगा? क्यों मुझे सिरका दिया जाएगा? जाहिर है जब मेरा खुदावन कहेगा कि मैं प्यासा हूँ, वहाँ पानी तो है नहीं, सिरका ही है। तो सिरका असल में है क्या? वहाँ का पेन क्लियर होता था। सिरका जो है पेन क्लियर के तौर पर इस्तेमाल होता था। जैसे हम दर्द में गोली या दवाई खाते हैं, इसी तरह सिरका जो है वो पेन क्लियर के तौर पर यूज़ किया जाता था। वो समझते थे कि जिसको सलीब दिया गया है, कोड़े मारे गए हैं और लोगों ने बहुत मारा है, बुरा हाल किया है, कील लगाए गए हैं और खून भी बहुत बह चुका है, जान तो निकल ही जाएगी, लेकिन थोड़ा बहुत इस दर्द को कम किया जाए, कम करने के लिए वो सिरका जो है वो चुसाते थे। लेकिन इतना ऊंचा कौन जाए? इतना ऊपर तो कोई जा नहीं सकता था, क्योंकि सलीब पर जब लटकाया जा चुका होता था तब सिरका जो है वो लगाया जाता था। तो वहाँ पर उन्होंने एक इंतज़ाम पहले ही किया हुआ था। जूफ़े की शाखों को लिया होता था, और जूफ़ा एक पौधा है, और जूफ़े की शाख के आगे एक स्पंज लगा दिया जाता था, यानी जूफ़े की शाख को स्पंज के अंदर डाल दिया जाता था तो वो पक्की हो जाती थी, और फिर उसको सिरके में भिगोया जाता और फिर उसके मुंह को लगाया जाता जो सलीब पर होता था, जो पानी मांग रहा होता था। तो यहाँ पर भी जब उन्होंने यीशु के मुंह को ये सिरका लगाया, यीशु ने कहा कि मैं प्यासा हूँ, तो लग यही रहा है कि यीशु पानी की बात कर रहा है, कि यीशु पानी वाली प्यास की बात कर रहा है। यीशु को वो सिरका नज़र आ रहा है, वो चाह रहा है कि ये सिरका मेरे मुंह को लगा दिया जाए ताकि नविश्ता पूरा हो, जो लिखा हुआ है ज़बूर में हमने अभी पढ़ा कि बस उन्होंने सिरके में भिगोए हुए स्पंज को जूफ़े की शाख पर रख कर उसके मुंह से लगाया। तो इसका मतलब ये है कि मुझे सिरका पिलाया और मुझे खाने को अंधराइन दिया, जैसे हमने खुदावन के कलाम में लिखा है, ताकि नविश्ता पूरा हो, जो खुदावन के कलाम में हमने अभी पढ़ा है कि उन्होंने मुझे खाने को अंधराइन और पीने को सिरका दिया, मेरी प्यास बुझाने को सिरका पिलाया। क्यों दिया? ताकि नविश्ता पूरा हो। मेरे यीशु का एक ध्यान जो है वो लोगों के ऊपर है और दूसरा ध्यान बाप की तरफ है,
اور تیسرا دھیان کلام کے اوپر ہے کہ کلام میں کوئی ایسی بات رہ تو نہیں گئی جو پوری نہیں ہوئی۔ دیکھ لیں میرے خداوند کی محبت اور اس کی فکر اپنے لوگوں کے لیے بھی ہے، اور وہ اپنے باپ کے ساتھ بھی وہ منسلک ہے اور اپنے کلام کو بھی پورا کر رہا ہے کہ کوئی نوشتہ جو ہے وہ رہ نہ جائے، کوئی بات رہ نہ جائے جو میری بابت ہے پوری ہونے میں۔ تو ہم کیا کرتے ہیں جب ہم دکھ یا مصیبت میں ہوتے ہیں تو ہمارا پورا دھیان جو ہے وہ مصیبت پر ہوتا ہے، اور ہمیں مصیبت پر ہی دھیان نہیں لگانا، کلام پر بھی دھیان لگانا ہے کہ کلام بھی تو ہمارے لیے کچھ کہتا ہے، کلام میں ہمارے لیے بھی تو کچھ لکھا ہے، ہماری بابت بھی تو کچھ لکھا ہے۔ تو میرے خداوند نے بہترین نمونہ دیا ہے کہ مصیبت میں بھی وہ جو ہے اپنی نگاہ کو کلام پر رکھے ہوئے ہے، تو ہمیں بھی مصیبت یا تکلیف میں پورا دھیان مصیبت اور تکلیف پر نہیں لگا لینا، بلکہ اپنے سامنے کلام کو رکھنا ہے، اپنی نگاہ جو ہے وہ کلام پر رکھنی ہے میرے خداوند کی طرح، تاکہ ہم خداوند کے نمونے کو اپنی زندگی میں رکھ سکیں۔ جیسے میرے خداوند کی نگاہ کلام پر ہے کہ کوئی نوشتہ رہ نہ جائے، اور میرا خداوند زندہ ہوا جب مرنے کے بعد تو اپنے شاگردوں کو خاص کہا۔ اس کو ہم خداوند کے کلام میں سے پڑھتے ہیں، لوکا کی انجیل اس کا 24 باب اور اس کی 44 آیت میں۔ پھر اس نے ان سے کہا، یہ میری وہ باتیں ہیں، خداوند یسوع جو ہے اپنے شاگردوں سے کہہ رہا ہے، جو میں نے تم سے اس وقت کہی تھی جب تمہارے ساتھ تھا، کہ ضرور ہے کہ جتنی باتیں موسیٰ کی توریت اور نبیوں کے صحیفوں اور زبور میں میری بابت لکھی ہیں پوری ہوں۔ یسوع اپنے شاگردوں سے کہہ رہا ہے کہ جو باتیں میری بابت لکھی ہیں وہ کیا ہیں، وہ ضرور پوری ہوں۔ تو جو باتیں لکھی ہیں وہ پوری کرنی کس نے ہیں؟ ظاہر ہے جو یسوع کی بابت لکھا ہے وہ یسوع ہی پوری کرے گا، کیونکہ یسوع ہمیں ایک نمونہ دے کر گیا ہے کہ جیسے وہ باتیں خداوند کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جیسے خداوند یسوع نے وہ تمام باتیں پوری کر لیں، یسوع کہتا ہے کہ وہ میں تمام باتیں جو ہے وہ پوری کر لوں جو میری بابت لکھی گئی ہیں۔ تو کیا کبھی آپ نے سوچا ہے کہ آپ کی بابت کلام میں کیا لکھا ہوا ہے؟ یسوع کو تو بڑا خیال ہے کہ اس میں جو کچھ لکھا ہوا ہے پورا کرنا ہے، تو کیا کبھی آپ کو خیال آیا ہے کہ خداوند کے کلام میں ہمارے لیے بہت ساری باتیں لکھی ہیں کہ توبہ کر لیں، گناہ نہ کرے، جھوٹ نہ بولے، چوری چھوڑ دیں، حسد نہ کرے؟ تو کیا ہم کلام کو پورا کر رہے ہیں؟ جیسے ہمارا یسوع جو ہے ایک ایک نوشتے کو پورا کر رہا ہے، ایک ایک نوشتے کو وہ پورا کر کے گیا ہے، اتنی دکھ اور تکلیف اور مصیبت کی حالت میں بھی اسے خدا کا کلام یاد ہے، اس کی نظر ہے کلام پر۔ تو کیا ہم اس بات کی فکر کرتے ہیں کہ ہمارے بارے بھی خداوند یسوع نے کچھ لکھا ہے، اس کلام میں ہماری بابت بھی کچھ بیان ہے، اور ہم بھی اس چیز پر چلیں جیسے ہمارے بارے میں لکھا ہے کہ ہم توبہ کریں تاکہ اس کی طرف رجوع لا سکیں اور ہمارے گناہ مٹائے جائیں اور خداوند کے حضور سے ہمارے لیے تازگی کے دن آئیں۔ اب ہر انسان کے لیے ہے کہ ہر انسان کو توبہ کرنے کی ضرورت ہے اور سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں کس طرح خداوند کے کلام کو پورا کرنا ہے، کیونکہ ہمارا یسوع جو ہے، ہمارا خداوند ہمیں نمونہ دے کر گیا ہے، کیونکہ خداوند یسوع کے منہ سے جو بھی باتیں نکلتی ہیں وہ یا تو تعلیم ہوتی ہیں یا نمونہ ہوتی ہیں۔ تو ہمیں اس نمونے کو اپنی زندگی میں رکھنا ہے اور اس تعلیم پر عمل کرنا ہے، جیسے یسوع نے ہمیں سکھایا کہ ہم نے کلام پر نظر رکھنی ہے، کہ جب کوئی مصیبت یا تکلیف ہم پہ آتی ہے تو ہم نے پورا فوکس، پورا دھیان جو ہے وہ اس تکلیف پر نہیں لگا لینا، اس مصیبت پر نہیں لگا لینا، کلام پر بھی نظر رکھنی ہے، جیسے یسوع نے رکھی کہ لکھا ہوا تھا کہ انہوں نے مجھے پینے کو سرکہ اور کھانے کو اندرائن دیا اور اس نوشتے کو پورا کرنا ہے۔ تو خداوند یسوع نے فوراً کہا کہ میں پیاسا ہوں۔ آمین۔ آج اس کلمے کے وسیلہ خداوند آپ سب کو بھی توفیق بخشے کہ ہم کسی بھی مصیبت، کسی بھی پریشانی میں ہوں، کسی بھی تکلیف میں ہوں، تو ہم خداوند کے کلام کو، اس کے احکام کو نہ بھولیں اور خداوند کے کلام کو اپنی زندگی میں رکھیں۔ آمین۔